अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल और इमरान खान के कत्ल के मंसूबे के हवाले से एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है। एक शख्स ज़ाहिर हुआ है तस्नीम हैदर के नाम से। उन्होंने मीडिया टॉक की है लंदन में और उन्होंने ये कहा है कि वो मुस्लिम लीग नून लंदन के तर्जुमान हैं और वो कहते हैं, उन्होंने दावा किया है, वीडियो क्लिप है, मैं आपको आगे चलकर सुनाता हूँ। वीडियो क्लिप है उनकी, मीडिया टॉक की है, मीडिया के साथ टॉक कर रहे हैं, दो और भी लोग खड़े हैं उनके साथ और वो कहते हैं कि जी अरशद शरीफ के कत्ल का मंसूबा और इमरान खान को कत्ल करने का मंसूबा नवाज शरीफ जहां पे बना उसमें नवाज शरीफ मीटिंग में मौजूद थे। 3 तारीखें बता रहे हैं, जुलाई की और सितंबर की, और इस तरह की 3 तारीखें बता रहे हैं। वीडियो में आप सुन लीजिएगा कि 3 मुलाकातें हुई और उसमें मैं खुद भी मौजूद था। ये कहते हैं तस्नीम हैदर शाह, ये कहते हैं कि मैं मुस्लिम लीग नून लंदन का तर्जुमान हूँ और मैं उस मीटिंग में, उन तीनों मीटिंग्स में मौजूद था जिसमें इमरान खान के और अरशद शरीफ के कत्ल का मंसूबा बनाया जा रहा था। और मियां नवाज शरीफ के लिए कहते हैं कि वो भी इस मीटिंग में मौजूद थे। इसके बाद एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है, वो इस सेंस में कि एक तो नून लीग ने लातल्लुकी का ऐलान कर दिया है। नून लीग कहती है कि वो तर्जुमान है ही नहीं हमारे। वो तो जो शख्स खड़ा है मीडिया वीडियो में जो नजर आ रहा है, वो तो पीटीआई लंदन का ऑर्गेनाइजर है, वो हमारा तर्जुमान तो है ही नहीं। तो वो गलत बयानी कर रहा है, उसके साथ कोई उनका नून लीग के साथ कोई लेना देना है और न ही हमारा कोई इनके साथ कोई लेना देना है। तो वो झूठ बोल रहा है। ये मरियम औरंगजेब ने बयान जारी किया है। तस्नीम हैदर जो हैं, इसके बयान को फिर जो वजीर इत्तलात हैं पंजाब के और उन्होंने ये कहा है, वजीर इत्तलात पंजाब ने, उमर सरफराज चीमा ने, ये मुशीर दाखिला भी हैं और वजीर इत्तलात भी हैं, इन्होंने कहा है कि जी वजीराबाद वाक़े के बाद तस्नीम हैदर को उनसे राब्ता किया है हमने और उनको भी शामिल तफ्तीश कर लिया गया है। नून लीग ये कहती है कि तस्नीम हैदर अगर सच बोल रहे हैं तो जेआईटी मौजूद है, जेआईटी इन्वेस्टिगेट कर रही है, तो जेआईटी में जाके सबूत पेश करें। और नून लीग ने, तर्जुमान ने यह भी कहा है, वजीर इत्तलात ने, मरियम औरंगजेब ने, कि ये ARY ने खबर चलाई है और ARY ये लंदन में चला के दिखाए, क्योंकि लंदन में झूठी खबर पे सजा होती है, भारी जुर्माना होता है और ARY पहले जुर्माना अदा कर चुका है, ये मरियम औरंगजेब कहती हैं। इसलिए अब वो दोबारा झूठी खबर लंदन में नहीं चला सकते, इसलिए पाकिस्तान में वो खबर चला रहे हैं। तो ARY को और इनको चैलेंज करते हैं कि अगर कोई सबूत है तो आप जाके JIT में पेश करें। तस्नीम हैदर जो है, उनका ये बयान जो है, ये तो वो दुरुस्त कहते हैं, झूठ बोल रहे हैं। ये तो मैं तो इस पे इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहा, न मैं कोई राय दूंगा, लेकिन मैं सिर्फ ये सवाल कर रहा हूं कि नून लीग के तर्जुमान अगर उस मीटिंग में थे, और ये कैसे पॉसिबल है कि किसी जमात का तर्जुमान हो, वो भी लंदन जैसे बड़े मुल्क का, बड़े शहर का, समझें, पूरी बरतानिया का न हो लेकिन लंदन शहर का तो होगा, तो लंदन का तर्जुमान हो और वो तर्जुमान अपने पार्टी कायद पे इल्ज़ाम कोई इस तरह का लगा सकता है। और पीटीआई की रिवायत माजी में रही है, अभी तक रही है, कि वो बगैर सबूत के, बगैर इन्वेस्टिगेशन के इल्ज़ाम लगा देते हैं और बाद में फिर वो वापस भी ले लेते हैं, फिर माफ़ी तलाफ़ी भी हो रही होती है। इलेक्शन कमीशन पे इल्ज़ामात, अभी इमरान खान पर हमला हुआ, तो इमरान खान पर हमले में इसमें नाम इमरान खान ने लिया ही नहीं नवाज शरीफ का। ये भी सोचने की बात है, इमरान खान ने नाम कुछ और लिए हैं। और एक शख्स वो कहता है कि जी मैं लंदन में मौजूद था मीटिंग्स में जिसमें नवाज शरीफ भी मौजूद थे और नवाज शरीफ ने हुक्म दिया अरशद शरीफ के और इमरान खान के कत्ल के मंसूबा उनकी निगरानी में बनाया गया और उन्होंने हुक्म दिया है कि इमरान खान को भी आर्मी चीफ की तैनाती से पहले, ये भी कहा गया है कि आर्मी चीफ की तैनाती से पहले कत्ल किया जाए और अरशद शरीफ को भी कत्ल किया जाए। ये वो शख्स कह रहे हैं जिसको नून लीग ने लाताल्लुकी का ऐलान किया है।
لیکن یہ سچ یا جھوٹ، یہ انویسٹیگیشن جو جوائنٹ انویسٹیگیشن کمیٹی جو بنی ہوئی ہے، کمیشن جو بنا ہوا ہے، جے آئی ٹی جو بنی ہوئی ہے، تو یہ فیصلہ جے آئی ٹی نے کرنا ہے. اور عمر سرفراز چیمہ کہتے ہیں شامل تفتیش ان کو بھی کر لیا گیا ہے، لیکن اگر اس طرح کے کٹے، اس طرح کے نئے پنڈورا باکس کھولے جائیں گے تو یہ ہمارے صحافی بھائی کا خون رائگاں کرنے کی اور انویسٹیگیشن کا رخ موڑنے کی ایک کوشش بھی ہو سکتی ہے. تو اس کو بھی دیکھنا ہوگا کہ اس طرح کا بیان ان کی طرف سے کیسے آیا. اور لندن میں، اب ظاہر ہے لندن میں بھی نون لیگ تو اگر چاہے تو نون لیگ وہاں پہ بھی ان کے خلاف پرسو کر سکتی ہے، عدالت سے رجوع کر سکتی ہے کہ لندن میں کھڑے ہو کے، اور لندن میں بیٹھے شخص پر الزام لگایا گیا ہے نون لیگ کے قائد پر، سابق وزیر اعظم پر، تو نون لیگ ہو سکتا ہے ادھر بھی عدالت میں جائے، لیکن یہ انویسٹیگیشن کمیٹی اس کو طے کرے گی. اچھا، تسنیم حیدر نے کیا کہا ہے وہ پہلے میں پڑھ کر سناتا ہوں آپ کو. وہ کہتے ہیں کہ جی تسنیم حیدر جو میڈیا ٹاک کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی میں نون لیگ کا ترجمان ہوں لندن کا، اور ارشد شریف اور عمران خان کے قتل کی منصوبہ بندی میں نواز شریف بھی موجود تھے. لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے متعدد میٹنگز ہوئی ہیں. میاں نواز شریف اس میٹنگ میں شامل تھے جہاں ارشد شریف شہید کے قتل اور عمران خان کے قتل کی منصوبہ بندی ہوئی، اور کہا گیا تھا کہ جی آرمی چیف کی تعیناتی سے قبل عمران خان کو راستے سے ہٹانا ہے، یہ وہ کہتے ہیں. اچھا، مشیر خزانہ، مشیر داخلہ اور مشیر اطلاعات جو ہیں پنجاب عمر سرفراز چیمہ، وہ کہتے ہیں کہ جی وزیر آباد واقعے کی تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا گیا ہے، تسنیم حیدر سے رابطہ ہو گیا ہے، تسنیم حیدر کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ جی نون لیگ کے مرکزی، صوبائی اور ضلعی قیادت پریس کانفرنسز اور میڈیا ٹاک میں عمران خان کے قتل کرنے اور مذہبی منافرت کے حوالے سے بیان دے چکے ہیں. تسنیم حیدر نے تسنیم حیدر کے اقوالی بیان کے بعد نون لیگ کی مرکزی، صوبائی اور ضلعی قیادت سے بھی پوچھ گچھ کی جائے گی. مذہبی منافرت کے حوالے سے کچھ نون لیگ رہنماؤں کے خلاف مقدمات بھی درج ہوئے ہیں اور گرفتار بھی ہیں. مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ جی تسنیم حیدر نامی شخص پاکستان مسلم لیگ نون لندن کا ترجمان نہیں. تسنیم حیدر کے پاس ثبوت ہے تو جے آئی ٹی کے قانونی فورم پر پیش کرے. تسنیم حیدر کا مسلم لیگ نون سے کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی شخص زبردستی پارٹی کا ترجمان بننے کی کوشش نہ کرے. تصویر میں نظر آنے والا شخص پی ٹی آئی لندن کا آرگنائزر ہے. اے آر وائی کو چیلنج ہے کہ یہ خبر برطانیہ میں آن ایئر کر کے دکھائیں. برطانیہ میں جھوٹی خبر اس ڈر سے نشر نہیں کرتے کیونکہ پہلے بھی جھوٹ پر جرمانے بھر چکے ہیں. جعل سازی، جھوٹ اور فیک نیوز سے ارشد شریف کے اصل قاتلوں سے توجہ ہٹایا نہیں جا سکتا. تو یہ مریم اورنگزیب کا بیان آیا ہے. تو نون لیگ نے لا تعلقی تو ظاہر کی ہے، لیکن اس کو یقینی طور پر یہ بہت بڑا اور سنگین الزام ہے، اور جو اگر غیر ذمہ داری کے ساتھ لگایا گیا ہے تو پھر تو اس شخص کا بظاہر ازالہ ہونا چاہیے. اگر کوئی واقعی اس کے اس الزام میں جو لگ نہیں رہا، ایسا لگ رہا ہے کہ بھئی یہ کیسے پاسیبل ہے کہ بھری میٹنگ میں بلا کے اور کسی کے قتل کا کوئی منصوبہ بناتا ہے کیا؟ یہ تو پاسیبل ہوتا نہیں ہے. تو اس شخص کے حوالے سے بہرحال ایک اس الزام کے بعد، اس شخص کے اس ویڈیو آنے کے بعد جو ہے وہ ایک نیا پنڈورا باکس جو ہے وہ کھل گیا ہے. آپ اس شخص کے جو ویڈیو ہے، جو میڈیا ٹاک ہے، وہ آخر میں سن لیں. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. ویڈیو سن لیں. یہ تسنیم حیدر شاہ پاکستان مسلم لیگ نون کا میں 5 سال سے ترجمان ہوں ادھر، اور 20 سال سے میں پاکستان مسلم لیگ نون کی پاکستان سے میں ان کی جو خدمات کر رہا ہوں. اور ہوا یہ ہے کہ جو انکشافات ہیں لندن پلان کے، ان میں ادھر بیٹھا تھا، مجھے بلایا گیا، اور جو میٹنگ ہوئی اس میں یہی ہوا کہ ارشد شریف کا اور عمران خان کا قتل کرنا ہے. میٹنگ کب ہوئی، کس کے ساتھ ہوئی؟ میٹنگ ہوئی میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ. اور کب ہوئی؟
ایک پہلے 8 جولائی کو ہوئی, اس کے بعد جو ہے اپنا 20 ستمبر کو ہوئی, اس کے بعد 29 اکتوبر کو میری. اس میں کون کون شامل تھا ان میٹنگ میں؟ یہ بتا سکتے ہیں وہ میں نام انشاءاللہ بعد میں آپ کو. ٹھیک ہے, لیکن اس میں کیا